عمر خلیل ان کا سوال ہے، یہ کہتے ہیں کہ میں عوام میں اور اپنے ارد گرد والے لوگوں کے دلوں میں اپنی ذات کے لیے اعتماد اور اعتبار کیسے پیدا کر سکتا ہوں؟ اپنے اندر اللہ پر اعتماد پیدا کریں، لوگ آپ پر اعتماد کریں. آسان سا کلیہ ہے، بالکل صحیح.